बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रोज़नामा नील फेरी के डिजिटल प्लेटफॉर्म DNF न्यूज़ के प्रोग्राम अवामी मंशूर में निसार कियानी आपको खुशामदीद कहते हैं। नादरीन, आज हमारे प्रोग्राम में हमारे मेहमान हैं खालिद महमूद कियानी साहब। ये पाकिस्तान गखर फेडरेशन के नायब सदर हैं और उनके साथ हमारे दूसरे मेहमान हैं शाहिद कियानी साहब। ये पाकिस्तान गखर फेडरेशन के सेक्रेटरी नशर व इशात हैं। आज हम उनसे गुफ्तगू करेंगे पाकिस्तान गखर फेडरेशन के 16वें टैलेंट अवार्ड के सिलसिले में जो 4 दिसंबर को यहाँ रावलपिंडी आर्ट्स काउंसिल में मुनक्किद होने जा रहे हैं। ये बताइएगा कि ये जो टैलेंट अवार्ड है ये आप कितने अरसे से इसका इनेकाद कर रहे हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले मैं रोज़नामा नील फेरी का शुक्रिया अदा करता हूँ कि उन्होंने हमें इस बात का मौका फराहम किया कि हम अपनी बात आपके सामने और आपके तवज्जुह से अपने नाज़रीन के सामने रख सकें। पाकिस्तान गखर फेडरेशन का क़याम 1999 में अमल में आया था और 2000 से हमने ये गखर टैलेंट अवार्ड मुनक्किद करना शुरू किया है। आज से पहले हम 15 गखर टैलेंट अवार्ड मुनक्किद कर चुके हैं। चूँकि गुज़िश्ता 2 साल से अपने कोरोना की वजह से हम ये प्रोग्राम मुनक्किद ना कर सके, इसलिए हम अभी जो 4 दिसंबर को टैलेंट अवार्ड मुनक्किद कर रहे हैं ये 3 सालों के लिए, यानी 1999, 2000 और 2021 में जिन तलबा व तालिबात ने मैट्रिक, इंटरमीडिएट 2019, 2020 और 2021 में जिन तलबा व तालिबात ने मैट्रिक, इंटरमीडिएट, DAE और ग्रेजुएशन में दोनों ये 2 साल वाले प्रोग्राम, BA BSc वगैरह और BS 4 साल वाला प्रोग्राम, इसमें जिन तलबा तालिबात ने अच्छे मार्क्स हासिल किए हैं उनको हम ये अवार्ड देने जा रहे हैं। शाहिद साहब, आप ये बताइएगा कि इस टैलेंट अवार्ड के इनेकाद के सिलसिले में आपने जो इस वक्त तक जो राब्ता मुहिम है, आपकी जिम्मेदारियाँ बड़ी हैं, पूरी बरादरी को, पूरे पाकिस्तान का ये प्लेटफॉर्म है और वहाँ पे इंतज़ामात का, लोगों को इस प्रोग्राम में ज़्यादा से ज़्यादा यहाँ पे इनवाइट करने के लिए आपने जो काविशें की हैं उसके बारे में नाज़रीन को बताइएगा। जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं नील फेरी का शुक्रिया अदा करता हूँ कि जिन्होंने हमें यहाँ बुला के हमें एक मौका दिया है और अपने गखड़ कबीले को अपना पैगाम पहुँचाने के लिए एक हमें मौका दिया गया है। मैं आपका तहे दिल से शुक्रगुजार हूँ। जैसा कि आपको खालिद कियानी साहब जो हमारे वाइस चेयरमैन पाकिस्तान गखड़ फेडरेशन है, उनकी काफ़ी काविशें हैं। गुज़श्ता 22 साल से ये एक मुसलसल काफ़िला चल रहा है और उस गखड़ नाम को ज़िंदा किए हुए है। जो बात आपने की है मौजूदा टैलेंट अवार्ड की, पाकिस्तान गखड़ फेडरेशन का 2019, 20 और 21 के सिलसिले में 3 टैलेंट अवार्ड होने हैं, 16वां, 17वां और 18वां। तो जो आपने कहा है जी कि कहाँ तक ये काम हुआ है, तो मुख्तलिफ मीडिया से, मुख्तलिफ न्यूज़पेपर से, इंक्लूडिंग मैं आपको ये बता दूं कि मैं पर्सनली सबको SMS कर रहा हूँ, टेक्स्ट मैसेज भेज रहा हूँ मोबाइल्स के ऊपर। जितने भी हमारे पुराने जानने वाले जहाँ जहाँ हमारी बरादरी आबाद है अक्रॉस द वर्ल्ड, मैं सबको इनवाइट कर रहा हूँ और मैं उनसे यही कहूँगा कि आप इस टैलेंट अवार्ड में आएँ। ये आपका अपना इवेंट है, गखड़ कबीले का इवेंट है। अपने इस इवेंट में शिरकत करें। ना सिर्फ आप शिरकत करें बल्कि अपने जितने भी और रिश्तेदार हैं उनको भी साथ लेकर आएँ ताकि इसको हम कामयाब कर सकें। खालिद साहब, ये बताइएगा कि ये जो टैलेंट अवार्ड आप तसलसल के साथ इसका ये मुनक्किद करते हैं, बच्चों के इसमें कोई शक नहीं है, बड़ी हौसला अफजाई होती है, तो आप क्या समझते हैं कि पिछले 2 साल में जो ज़ाहिर कोरोना एक इंटरनेशनल वबा आ गई थी उसकी वजह से ये नहीं हो पाया, लेकिन इससे पहले जो टैलेंट अवार्ड का इनेकाद किया गया, आप ये हमारे नाज़रीन को बताएं कि इसका क्या फ़ायदा हुआ? क्या वो बच्चे मज़ीद निखर के सामने आए और मज़ीद उन्होंने मेहनत की और नेक्स्ट जो स्टेप था, दूसरे साल इम्तिहान में फिर भी उन्होंने पोजीशनें हासिल की, और बच्चे जो है इस दरमियान में जो 2 साल का गैप हुआ है, नहीं हो सका ये प्रोग्राम, तो उस सिलसिले में लोगों ने आपसे रब्ता किया कि क्यों नहीं हो रहा है? क्या ज़ाहिर है ये एक तो मसला था ही, लेकिन फिर भी लोगों के 1 साल का बच्चों को भी इंतज़ार होता है कि ये प्रोग्राम होना चाहिए, क्योंकि बड़ी हौसला अफजाई थी। क्योंकि इस अवार्ड में मैंने खुद देखा है
کہ یہاں پہ نہ صرف بچوں کو کیش انعامات دیے جاتے ہیں بلکہ ان کو جو ہے تعریفی اسناد بھی دی جاتی ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ شیلڈ بھی دی جاتی ہیں. تو یہ بتائیے گا کہ بچوں نے یا ان کے پیرنٹس نے آپ سے رابطہ کیا کہ یہ کیوں نہیں کر رہے؟ یہ سب سے پہلے تو میں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ اس پروگرام کا مقصد کیا ہے. مقصد یہ تھا کہ ہم اپنے طلباء طالبات کو موٹیویٹ کریں اس طرف کہ وہ محنت کریں, محنت سے کام لیں, اپنی پوزیشنیں لے کے آئیں اور آگے جا فیلڈ میں جائیں تو وہ کچھ یعنی اس ملک کے لیے کچھ ڈیلیور کرنے کے قابل ہوں. تو یہ اس لیے ہم نے یہ پروگرام شروع کیا تھا اپنے نوجوان طلباء و طالبات کو آگے بڑھانے کے لیے. تو یہ کرونا جو عالمی وبا ہے اس کا اثر ظاہر پاکستان میں بھی پڑا اور ہم 2 سال یہ پروگرام جو اپنا منعقد نہیں کر سکے. تو آپ درست فرماتے ہیں, والدین نے بھی اور اسٹوڈنٹس نے بھی جنہوں نے پوزیشنیں حاصل کی تھیں وہ ہم سے رابطے میں رہے اور انہوں نے ہم سے پوچھا. بلکہ پچھلے سال ہم نے اپنی جو ریزرویشن کرا لی تھی حال کی, اور لیکن یہ ہے کہ وہ جو تیسری لہر آ گئی جس کی وجہ سے ہمیں وہ پروگرام جو ہے ملتوی کرنا پڑا. اور اب اللہ کا شکر ہے کہ یہ کرونا جو ہے وہ کافی حد تک ختم ہوا ہے. تو ہم نے یہ مناسب سمجھا کہ فوری طور پر اس پروگرام کا انعقاد کیا جائے اور وہ پچھلے 2 سالوں میں جو بچے جن کو ہم انعامات نہیں دے سکے ان کو پلس اس سال جو بچے پاس ہوئے ہیں ان کو ہم انعامات دے سکیں. تو اس میں ہم نے یہ طے کیا ہے کہ جو موقع پہ جو میرٹ لسٹ بنے گی اس کے مطابق جو فرسٹ سیکنڈ تھرڈ پوزیشن والے جو بچے ہیں چاہے وہ طلباء ہوں یا طالبات ہوں تو بلا تخصیص ہم جو ہے انہیں ایک تو کیش ایوارڈ دیں گے, کیش پرائز, اور اس کے ساتھ ان کو شیلڈز دیں گے اور ان کو سرٹیفکیٹ دیں گے اور جتنے بھی اسٹوڈنٹس میں شریک ہو پروگرام میں سب کو سرٹیفکیٹ دیں گے. اچھا یہ بتائیے گا خالد صاحب کہ چونکہ ہم نے دیکھا ہے کہ یہ پاکستان گکھڑ فیڈریشن جو ہے یہ ایجوکیشن کے اوپر زیادہ فوکس کر رہی ہے. پہلے یہ بتائیے گا کہ پاکستان گکھڑ فیڈریشن کا نام ایجوکیشنل اس حساب سے کیوں نہیں رکھا ہے؟ یہ کوئی گکھڑ ایجوکیشنل سوسائٹی ہو جاتی, ایجوکیشن فیڈریشن ہو جاتی. اس کا مقصد کیا تھا؟ کیا آپ صرف تعلیم کو ہی فوکس کر رہے ہیں کہ دیگر جو شعبہ زندگی ہیں اس میں بھی پاکستان گکھڑ فیڈریشن جو ہے کوئی اپنا کردار ادا کر رہی ہے؟ بڑا اچھا سوال آپ نے کیا. تعلیم جو ہے وہ کیا کہتے ہیں کہ کامیابی کی کنجی ہے. تو ہم نے تعلیم کو چونکہ ہماری آبادی جو ہے ہماری برادری کی زیادہ آبادی دیہاتوں میں آباد ہے اور وہاں پہ تعلیم کے جو ہے نا وہ ذرائع کم ہیں, تو ہم نے اپنی برادری کو موٹیویٹ کرنے کے لیے جو ہے وہ ٹیلنٹ ایوارڈ کا اجرا کیا. لیکن ایسی بات بھی نہیں ہے کہ صرف ہم تعلیم پہ زور دیتے ہیں, بلکہ ہم نے اپنے محدود وسائل کے اندر رہتے ہوئے ضرورت مند جو طلباء و طالبات ہیں ان کی مالی امداد بھی کی, ضرورت مند مریضوں کو علاج معالجے کے لیے جو ہے وہ پیسے بھی دیے, اور غریب بچیوں کی شادیوں کے لیے جو ہے وہ ہم نے ان کی امداد بھی کی. اس کے علاوہ ہم نے جو ہے وہ سلائی مشینیں جو ہیں وہ بھی تقسیم کیں, خاص طور پہ ان بیوہ خواتین کو, تاکہ وہ جو ہے اس سے روزگار اپنا جو ہے وہ حاصل کر سکیں. اور اس کے علاوہ جو ہے ہم فقتاً مختلف علاقوں میں الشفا ٹرسٹ آئی ہاسپٹل کے تعاون سے فری آئی کیمپ بھی لگواتے ہیں. اور ہم نے یہ ڈسٹرکٹ راولپنڈی, ڈسٹرکٹ اسلام آباد, ڈسٹرکٹ چکوال اور ڈسٹرکٹ چنیوٹ, ڈسٹرکٹ جیلم اور اس کے علاوہ آزاد کشمیر کے دور دراز علاقے فارورڈ کوٹا اور چفاڑ میں بھی ہم نے بارہا جو ہے وہ یہ آئی کیمپ لگوائے. شاید کیانی صاحب آخر میں آپ کیا پیغام دینا چاہیں گے اس پروگرام کے حوالے سے لوگوں کو کہ وہ کس طرح اس میں پارٹیسپیشن کریں, اور اس دن چھٹی کا دن ہوگا, آپ کا آخر میں کیا پیغام ہوگا لوگوں؟ جی بہت شکریہ جی. میں اپنی گکھڑ برادری کو اپنی طرف سے یہی گزارش کروں گا, دعوت دوں گا کہ وہ اپنے بچوں کے سمیت یہاں اس ایونٹ میں شرکت کریں اور جوک در جوک اس کو کامیاب بنانے کی کوشش کریں. یاد رکھیں کہ جو گزشتہ 2 سال میں کرونا کے باعث کوئی ہماری ایکٹیویٹیز نہیں ہو سکی تھی, رک گئی تھی, انشاءاللہ آپ اس گکھڑ ٹیلنٹ ایوارڈ کے ایونٹ کے بعد آپ دیکھیے گا کہ باقی جتنے بھی ہمارے سماجی کام ہیں برادری کے, جہاں جہاں بھی کمیاں ہیں, ہم انشاءاللہ ہر جگہ پہ پیش ہوں گے, وہاں پہ حاضر ہوں گے
اور انشاءاللہ بہت ہی آگے جائیں گے. تو میری یہی گزارش ہے کہ آپ سب اپنے بچوں سمیت، اپنی برادری سمیت، اپنے عزیزوں سمیت اس ایونٹ کو کامیاب بنائیں اور ہمارے ساتھ آگے اس ایونٹ میں شامل ہو جائیں. آخری سوال خالد صاحب آپ سے کہ آپ کے یہاں پہ برادری کی بڑی چیدہ شخصیات یہاں پہ پروگرام میں حصہ لیتی ہیں. اس ٹیلنٹ ایوارڈ میں کون سی جو ہے نمایاں شخصیات ان کو آپ نے مدعو کیا ہوا ہے؟ ہمارا پلیٹ فارم جو ہے اس پہ برادری کی چیدہ اور نمایاں شخصیات جو ہے آتی رہتی ہیں، ہم مدعو کرتے ہیں، وہ تشریف لاتے ہیں. تو اس سال ہمارے اس پروگرام میں انشاءاللہ العزیز اوصاف کا ایڈیٹر ان چیف مہتاب خان صاحب، سابق ناظم ضلع راولپنڈی جناب راجہ طارق محبوب کیانی صاحب، سابق ایم پی اے جناب راجہ محمد طارق کیانی صاحب گجر خان سے، اس کے علاوہ موجودہ ایم پی اے سبرینہ جاوید کیانی صاحبہ اور جنرل ظہیر کیانی صاحب اور جنرل مسعود الرحمان کیانی صاحب، جنرل اظہر کیانی صاحب، ان حضرات کو ہم نے مدعو کا رکھا ہے اور ہمیں پختہ یقین ہے انشاءاللہ یہ سب لوگ جو ہے وہ اس میں پروگرام میں شریک ہوں گے انشاءاللہ. اسی کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، انشاءاللہ اگلے پروگرام میں آپ کے ساتھ پھر حاضر خدمت ہوں گے. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.